جو ہوں تو سامنے جناب شہر آل محمد شوکت رضا شوکت صاحب ذکر محمد والے محمد بیان فرمان گے. سارے حضرات مل کے بابا دے بلند سلوات. پارا چنار دے شہدا واسطے ایک دفعہ سارے حضرات مل کے فاتحہ پڑھے گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. محمد والمحمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بالخصوص شہد آئے پارا جانا روان حدیعہ کیتا محمد والے محمد صدق قول و منظور فرما. سارے حضرات مل کے بابا دے بلند سلوات. پھر بھی بابا دے بلند سلوات پڑھ لو پاک امام حسین علیہ السلام دی ذات تے. اے بھائی ایک مسدس ہے اودی سفارش ہوئی ہے کہ اے ضرور تساں سنانا ہے ورنہ میری آواز بھی تواڈے سامنے ہی ہے تے دعا کریا جے میں پڑھ سکاں. سارے حضرات مل کے بابا دے بلند سلوات پڑھ لو پاک امام حسین علیہ السلام دی ذات تے. ان نہیں ٹلی سلوات نے یا مسدت وچ کوئی کمی ہوئی تے پھر ٹلی دے تسی افسوس کریا وا ٹلی سلوات اساں نہیں پڑھنی اساں اچھی اچھے آواز نال سلوات پڑھو. نعرہ تکبیر. سارے حضرات مل کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت پوری توانائی نال نعرہ حیدری یا حسینیت حسینیت بابا دے بلند سلوات. دین خالق کو دیا مر کے سہارا کس نے. لفظاں تے غور رکھنی ہے. دین خالق کو دیا مر کے سہارا کس نے. مر کے زندہ کیا اسلام کو دوبارہ کس نے. دے سر سر کیا ظلمت کا کنارہ کس نے. موت تو مارتی ہے موت کو مارا کس نے. رہ گئی موت فنا تک پہنچے موت کو مار کے شبیر خدا تک پہنچے. نعرہ حیدری بابا دے بلند سلوات. ہوں تو سامنے جناب شوکت رضا شوکت تو پہلے سکلین عباس چند منٹ ذکر محمد والے محمد بیان فرمان گے. سارے حضرات مل کے بابا دے بلند سلوات. دعا تنزیل نور امامت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجت بن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلا بہی فی آزی ساعت و فی کل ساعت ساتھ اللہ علیہ ونعار ولیان وحفظا وقائد و مناصرا و لیلن و اینن حتا و تسکنہو و رزکتا و تمتکو فی آتوی لا. یا رب محمد انوال محمد واجل فرجال محمد عزت سیدات بلندر سلوات سارے سے بہن. سلوات پڑھنا ایک اہم عبادت ہے میں تو کوئی آسان نہیں. بلند آواز نال سارے سے بہن سلوات تلاوت فرماؤ.
بس ماحول تھوڑے سامنے جتنا وقت ملے ہے میرے بعد کسی تعارف سے محتاج نہیں میرے باپ دے جا کے اللہ موجود ہیں دعا لمن دی خاطر صرف ایک صدر آدم دی پتن تے والا ہی بھرا مرا کے آلیا بلا پتنا تے والا ہی بھرا مرا کے آلیا بصیر لان کر کے آخیا مدینے والے ہو علی دی تھی والا ہی بلا ہوئے تو علی دی تھی راج مینا علی دی تھی والا ہی بابا جی اعلان ہر کہیں سنیا محمد انبیاء بھی سنیا پر جڑے بچے ہوں دن انہاں ڈھیر بچے نال پیار ہوں دے ہاں نہیں ہوں دن اعلان تو بعد کچھ بچیاں چھوٹیاں چھوٹیاں ہلکا بنا کے بو بصیر دے پچھے ٹور پئیاں اعلان کر کے دے میں تری جی گلی چ گیا ہر زدار دی کت پائے نکلا وے تے میں کوین کر کے ممبر چھوڑ دے ماں تری جی گلی چ گیا ہے ادے میں ڈٹھا ہے تے میرے دامن نو چھکی آئی گے تے کہ تے اعلان کیتا ہے علی دی دیوال لئی گے اسی رکھے میں اعلان کیتا ہے ہائے کرو تے منڈی والو اتنے کرے ہے جڑی شام جو آئی ہے شلو دعا کر کے جاوے تے اعلان کیتا ہے اکھ میں کیتا ہے چھوٹیاں چھوٹیاں بچیاں ہاتھ جوڑ کے پیاں دین بس اللہ دے نام رضا حسین دی دیوال لئی گے واہ بھائی واہ علی دی تھی راز بھی تیرے تے علی دی تھی راز آ کہ او والا ہی جنوں بابے نال ڈھیر پیار ہے بصیرت تے میرے کول جواب ہی کوئی نہیں ہے اد میں لگدا ہاں اعلان کردا ہاں بس محمد ان پی اعلان کیتا مدینے دیاں گلیاں چ بھی جمعے دی نماز تے بعد میں گلیاں چ بچہ نظر نہ آوے میں ایک بیان کرنا ہے بابا جی بس جی بسم اللہ میں نوکر ہوں میں نوکر جی بسم اللہ ہوں اے گل کو سید ہی سمجھتے جڑے سیدوں میں معاف کرے اے دور دی گل اج اٹھ سوال انہاں نے بول نہیں سکتا انہاں دی دادی دی قبر تے مسلمان نے جڑے کام کیتے ہیں اے گل ذہن وچ رکھیا ہے سیدادہ وت یاد رکھیا ہے اعلان تو بعد زہرا دا جلیا ہویا دروازہ کھلیا واہ بھائی واہ ہائے کر تیرے تلی دی دیا دی ہوے او دروازہ کھلیا جتھے مسلمان آگ لائی آئی دو مستوراں سیدادہ برآمد ہوئیاں مولا باز دی پاک اما ایک حسین بادشاہ دی اے اس گل لیچی مسائب اگر تجھے زمین دن سمجھ آ لے آتے عزدار یاد رکھے جیڑی ضعیف آنا او سدھی ٹور کے پہ بہن جیڑی نو سال دیا او چھڑیاں دے سہارے تھے آپ بھی والی دی تھی تیر ترازے ہوئے او چھڑیاں دے سہارے تھے اگے محمد انفیا پچھے مزدوراں ڈھونڈ اتھے آواز آئی سگرا بیٹا قدم روکو میری سیند قدم روکے اکے شاید وہ رستے کو مسافر ہے اس میرا اعلان نہیں میں اس نے اٹھائی ہوں آئین سرکار جو نگاہ پہی نہیں محمد ان کی اڈٹھا ہے انج کر کے نا انج مت بلا تشریف ایک میرے والے پاس روز ہوئی تنا جتنا علی دیاں دھیاں چاندیاں نے انج مت مولا سجاد ایتھو داڑھی چٹی نظر آئی نہیں اے گل کافی ہے ماتمی کان بے محمد ان پہ پیا دے ضعیف میرا سلام ہوئی واہ بھائی واہ واہ بھائی ہاتھ مارنا سینے تے تیر تے علی دی تھی راج بھائی آگے ضعیف میرا سلام ہوئی رات بات بھائی ایک دن چاچا میرا ہی سلام ہوئی محمد انفیا پیا دن شاید تسا میرا اعلان نہیں سنیا اتھو لگنا ہے ازل دی پردادار اتھو لگنا ہے حسین بادشاہ دی تھی تو میں تھوڑی منت کریں نا ادا چھڑ دیو اوے سیدزادی میں آج تکرے نہیں پڑیا بھی محمد انفیا کیا ہوئے میں اپنے طریقے نال اٹھائیں گا بابا جی اے جملہ انی رمضان میں پڑیا کسرے عباس ہے میرے بعد ملک علی عباس علوی چونی علی موجود ہیں میرے حصے دی مجلس مکمل ہو گئی اے گل سنیں میں کتی نہیں اینج پڑیا بھی محمد انفیا کیا ہوئے را چھڑ دے وگر نہ میں اپنے طریقے نال اٹھائیں گا لائے او قرآن رکھو میرے زارتے اگر ان طریقہ ہویا زینب شام رلیا آئے نہیں نکلی عزدارہ دی میں کو گگل زینب شام نہ بلیا محمد انفیا کیا ادا چھڑ دیو میرے نال بڑی پردہ دار ہے ان نگاہ پہ انفیا دن اکھا میری زخمی ہیں جگر میرا زخمی ہیں سجاد پیا دن باکر میرے قریبا باکر قریبا آدھے میری کان تو چولا چا باکر چولا چایا نہیں چھڑایا علی دے پوتر دی نگاہ پہ پہن بلاند ہوگی پہ سجاد آدھے وقت اپنی پردہ دار نہ کھو لگ جاوے میں کانڈ کر بانا کانڈ ہو گئی اشارہ کیتا بیٹا قدم بداؤ
ਇੰਜ ਪੜਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵਹਿਣ ਦੇ ਥੈਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੀ ਮੋਹਰੇ ਭਜਨ ਥੋੜਾ ਆਵਾਜ਼ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਇੰਜ ਪੜਦਾ ਬਣਿਆ ਵੇਖੋ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਹਰ ਅਦਾਰ ਦੀ ਹਾਈ ਨਿਕਲਤੀ ਇੰਜ ਪੜਦਾ ਬਣਿਆ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਵਾਲਿਆ ਬਾਹਰੋਂ ਫਿਰਾ ਉਰਲੇ ਪਾਸੋਂ ਬਹਿਣ ਲੱਗ ਗਈ ਬਹਿਣ ਦੇ ਤ੍ਰਿਖੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਮੌਲਾ ਸਜਾਦ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਤੇ ਰਾਤ ਬਾਕਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਕੋ ਇੰਜ ਰੁਨਾ ਵੀ ਮਦੀਨਾ ਹੱਲਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਉਸਲੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਲਾ ਗਿਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਲਾਲ ਮੌਤ ਕਿਉਂ ਮੰਗਦੇ ਸਯਦਾ ਤੇ ਬਾਬਾ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਮੰਗਾ ਜਿੰਦੀ ਆਸ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਪਰਦੇ ਬਣਾ ਕੇ ਲੱਗ ਗਈ ਆ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਬੁਲਾ ਸਯਦਾ ਤੇ ਟੁਰ ਜਾ ਅੱਜ ਭੈਣ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕੇਰ ਮੰਡੀ ਵਾਲਿਆ ਭਜਦੇ ਲੱਗਿਆ ਹੈ ਪੁੱਫੀ ਦੇ ਦਾਮਨੇ ਚ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਟੁਰਦੀ ਸਯਦਾ ਦੀ ਦੇ ਕਦਮ ਰੁਕ ਗਏ ਬੀਬੀਆ ਜੀ ਬੱਚਾ ਦਾਮਨ ਛੋੜ ਮੈਂ ਸਯਦਾ ਦੀਆਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਗਿਆ ਜੇ ਤੁਸਾਂ ਸਯਦਾ ਦੀ ਹੋ ਵੱਧ ਮੇਰ ਸੁਝਾਣ ਤੇਰੇ ਵੀਰ ਸਜਾਦ ਦਾ ਆਇਓ ਪੁੱਤਰ ਹਮੇ ਕਰਨ ਮਾਤਮ ਅਮੀਰ ਬਣ ਕੇ ਬੈਰੀ ਹੈ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦਿਆ ਤੇਰੇ ਵੀਰ ਸਜਾਦ ਦਾ ਆਇਓ ਪੁੱਤਰ ਹਮੇ ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਹੋਣਾ ਲੱਗ ਆਈਏ ਤੇਰੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਬਏ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਜਦੋਂ ਬਹਿਣ ਵਿਖਿਆ ਉਹ ਮੇਰਾ ਬਿਰਾ ਹੈ ਭਾਜ ਭਾਈ ਸੁਗਰਾ ਸਜਾਦ ਕਦਮਾਂ ਤਿਆਦ ਰੱਖੇ ਅਗਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆ ਜੀਏ ਮੈਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਲਈਆਂ ਸਯਦਾ ਦਾ ਮੈਂ ਨਰਾਜ਼ ਕੋਈ ਨਾ ਅਗਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆ ਜੀਏ ਸਜਾਦ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਦੱਸਾ ਤੂੰ ਕੜੀਆ ਜਵਾਨ ਆਵੇ ਤੇਰੀ ਕਮਰ ਕਿਉਂ ਥੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਲਿਆ ਕੁਰਾਨ ਮੰਡੀ ਵਾਲਿਆ ਰੱਖ ਮੇਰੇ ਸਰ ਤੇ ਕਮਰ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਭੈਣ ਦੇ ਗਲ ਚ ਪਈ ਪਾਈਆਂ ਸਯਦਾ ਦਾ ਸੁਗਰਾ